چل کر کہہ دیجئے یا رسول اللہ زمانہ زمانہ بھیگ پاتا ہے ہمارے غوث اعظم سے کبھی گھٹتے نہیں دیکھا خزانہ غوث اعظم کا اور کوئی رہزن اگر آیا کوئی رہزن کوئی چور اگر آیا ولایت پا کے وہ لوٹا ولایت کا عجب ہے کارخانہ غوث اعظم کا ولایت کا عجب ہے کارخانہ غوث اعظم کا اور حضرات غم کا کشکول توڑ دیتے ہیں ذرا پیار سے کہیے سبحان اللہ غم کا کشکول توڑ دیتے ہیں غم کا کشکول توڑ دیتے ہیں اور آپ بڑی خاموشی سے ہمارا جملہ سن لیتے ہیں ذرا پیار سے کہو یا رسول اللہ حضرات اپنے جذبے کو سلامت رکھیے اپنے حوصلوں کو سلامت رکھیے اکرام بیٹھے ہیں یہ حافظ طالب صاحب ہیں ماشاءاللہ جب یہ مسکراتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے نظامت کے جنریٹر میں کوئی 10 لیٹر ڈیزل ڈال گیا ہو ماشاءاللہ سبحان اللہ پیار سے کہو یا رسول اللہ غم کا کشکول توڑ دیتے ہیں لاکھ مانگو تو کروڑ دیتے ہیں کروڑ کی باری آگئی اب تو کہہ دو سبحان اللہ غم کا کشکول توڑ دیتے ہیں لاکھ مانگو کروڑ دیتے ہیں کام آتے ہیں غوث اعظم کام آتے ہیں غوث اعظم جب سبھی ساتھ چھوڑ دیتے ہیں حضرات آپ بڑی تیزی کے ساتھ آپ کا وقت ضائع کی ہوئے بغیر میں دعوت سخن دینے جا رہا ہوں ناظر سے شعر سخن شاعر فکر و فن حضرت علی جناب ساحل رضا نوری کو ان کی بارگاہ میں مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ مائک پر تشریف لا کر اپنی مدحوری آواز سے ہم سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائے آئی حضرات ان کا استقبال نعرہ تکبیر کی پربہار فضاؤں میں کر لیا جائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوث مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت زمانے سے اندھیروں کا صفایا کر دیا جائے چلو نعت نبی پڑھ کر اجالا کر دیا جائے نبی کی نعت سن کر فرشتوں سے کہا رب نے یہ میرے ہیں یہاں رحمت کا سایہ کر دیا جائے